بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین, آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ عورت کو جلد سے جلد ڈسچارج کرنے کا طریقہ کیا ہے. عورت کے انزال ہونے کی علامات کچھ یوں ہیں کہ عورت انزال ہوتے ہوئے خوش اور شاد ہوتی ہے, کوئی آنکھوں میں آنسو بھر لاتی ہے, کوئی اپنے زانوں کو باہم رگڑتی ہے, کوئی مرد کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اس کو اپنی طرف کھینچتی ہے اور نہیں چاہتی کہ مرد اٹھے, کوئی مرد کی کمر میں ٹانگیں ڈال کر سرد آہ بھرتی ہے, کوئی اپنے کمر کو اونچا کر لیتی ہے, کوئی ہاتھ پاؤں سیدھے کر لیتی ہے. لڑکی کو بغل میں لے کر خوب دبائیں اور ہاتھ پھیریں, لبوں کے بوسے لیں, آہستہ آہستہ دانتوں سے عورت کے ہونٹوں کو چبائیں اور چوسیں, تھوڑی کے نیچے مساج کریں, اس کی چھاتیوں کو ہاتھ سے قدرے دباتے ہوئے ملیں, اپنا ہاتھ اس کے سینے پر پھیرتے ہوئے ناف تک لائیں, ان کی جڑ کو انگلی کے سرے سے آہستہ آہستہ گدگدائیں اور عضو خاص کے سرے کو فریج کی دہلیز پر اس قدر عرصہ تک رگڑیں اور ملیں کہ عورت کی شہوت جوش میں آ جائے, آنکھیں سرخ ہو جائیں گی, بعض دفعہ شوق کے غلبہ سے آنکھ اوپر کو چڑھنے لگتی ہے, سیاہی اوپر کو چڑھنے لگتی ہے اور سفیدی نیچے کو رہ جاتی ہے. لڑکی اپنی ٹانگیں مرد کی کمر میں ڈال دیتی ہے اور ان سے مرد کو اپنی جانب کھینچتی ہے. بس ایسے وقت مرد کو ضروری ہے کہ مجامیت کرے, عورت کی زبان اپنے منہ میں لے کر چوسے اور زکر کو ہر دفعہ زور اور سختی سے فرج کے اندر ڈالے, آہستہ آہستہ نرمی سے نکالے اور دائیں بائیں جانب حرکت دیتا رہے, جس سے اس کی منی تیزی سے نکلے اور آلہ بھی سست پڑ جائے اور شہوت کی آگ منی کے پانی سے سرد ہو جائے. بے شک جب اس طریقے پر مباشرت کی جائے گی تو عورت جلد انزال ہو جائے گی. آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کر دیں. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین.